أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله مولانا الألي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ جل شانہ جا بے پیان احسان جے کریم رب سان کے مدینے وارے سائیں جی ذات ملائی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اساں جو آقا، اساں جو رہنما، اساں جو نبی، وہ نبی رب اساں کے ملیو جو کو پوری کائنات دے لار بجی رحمت جو پہ کر. جتے جتے خدا جی خدائی آ، اتے مدینے والے میر دی رحمت جو چھپڑ چھا. اڑی عظیم ذات اساں کے ملی، ان تے خوشی ملائن، ان جی آمد تے خوش تھین، مسرور تھی وجن، یا دل جی محبت جی تقاضا. ان مدینے والے سائیں جی آمد جی خوشی کے اساں سنی عید میلاد النبی کرے ملائیں گا. یعنی مدینے والے سائیں جے ولادت دی خوشی. ان لفظ عید تے گھنن مانن کے اعتراض آ، گھنن مانن کے پیٹ میں مروڑ پوندا ہے. سمجھو تھا پوچھتا ہے بھئی عید تے عید الفطر، عید تے عید الاضحیٰ ہے، تمہاں یہ ٹری عید کتھوں آندی آ؟ مجھے دل چوے تھی انہی جے بارے میں تمہاں کے ماں کچھ عرض کیا، تو اسا عید میلاد نبی چھو ملائی دائیوں، عید جو لفظ چھو چھو ملائی. مکہ کیترن مانن میسیج کہوا اسی آسان کو کچھ سنتا بد مذہب میلاد جا منکر اساں کا پوچھن تھا جے عید آئے تیرے جو گھڑی رکھا تو ہیں، یا عید آتا کچھ ہے عید آتا کبھی، یا جے کہنے عید میلاد النبی آتے نے جی شروعات کے مدینے والے سائیں عید میلاد النبی ملائی ہوئی، ابو بکر صدیق عید میلاد النبی ملائی ہوئی، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، چین یارن، پنجتن پاکن، بارہ امامن عید میلاد النبی ملائی جو تو ملائی تھا. یہ کھٹ پڑیل مانن کے منچھائن تھا تا یا عید بدتا ناجائزا. اجو آن چاہیاں تو تو آنگے نے عید جو مفہوم بدھائیں ہکڑا کالا ہے ہوتا ہکڑا وری چپی جو روزا اللہ مدینوں نے کھر لی دو رب کا دو صدنی سکھیا ہوں دو بدو. اساں مصطفیٰ کریم کی ولادت کے عید چھو چھو دن جکا شرعی عید
उहा शरई ईद सिर्फ़ ईद उल फितर आहे ईद उल अज़हा आहे मुसलमाननि जे लाइ ॿ ईदुनि जा ॾींहं आहिनि ॿ ईदुनि जूं रातियूं आहिनि ईद जो ॾींहुं ईद उल फितर आहे ईद उल अज़हा आहे ऐं ईद जी राति पंद्रहीं शाबान शबे बरात आहे ऐं लैलतुल क़द्र जेका नज़ूले क़ुरान वारी राति आहे सुभान अल्लाह पर इस्लाम जे अंदर उर्फ़ आम जे अंदर ख़ुशीअ जे मौके खे बि ईद सम्झो वेंदो आहे जॾहिं माण्हू खे वधीक ख़ुशी मिले त उन ख़ुशीअ खे ईद जो ॾियारो माण्हू चवंदा आहिनि उन ख़ुशी मिलण खे ईद सम्झो वेंदो आहे छो त ईद लफ़्ज़ ऊद मां वरितल आहे ऊद अरबी में सम्झो आहे मोटी अचण वारो ॾींहुं जेको हर साल मोटी अचे वरी वरी मोटी अचे बार बार ज़िंदगी में अचे इनखे ईद सम्झो मुंहिंजा दोस्तो जीअं ईद उल फितर साल में मोटी ईंदी आहे ईद उल अज़हा साल में मोटी ईंदी आहे ऐं इहो ख़ुशीअ जो त्योहार आहे इन जे करे असां हिनखे ईद सम्झंदा आहियूं पर उर्फ़ आम में हर ख़ुशी जे मौके खे बि ईद सम्झो वेंदो क़ुरान मजीद जे अंदरि इन ईद जो मफ़हूम क़ुरान सम्झायो आहे कीअं हज़रत ईसा रूह अल्लाह अलाह जो रसूल हो रब जो पैगंबर हो उन जी क़ौम वारा गॾिजी आया हज़रत ईसा वटि तूं अलाह जो रसूल आई असांजी दिलि थी चवे त जन्नत जा ताम दुनिया में खाऊं छा कयूं बहिश्त जा खाधा दुनिया में खाऊं तूं अलाह जो नबी आई दुआ घुर रब असांखे जंहिं ॾींहं ते जन्नत जी मानी खाराई उहो ॾींहुं असां ईद करे मल्हाईंदासीं छा कंदासीं हाणे उहो क़ौम बनी इसराईल जेको हज़रत ईसा खे अर्ज़ कयो रब क़ुरान में उहे ई लफ़्ज़ लिखी छॾिया क़यामत ताईं अचण वारी उमत खे रब इहो दर्स ॾिनो त ईद रुॻे निमाज़ पढ़ण जो नालो न आहे जे सुठो ताम मिले खाई ख़ुशि थिए त इहा बि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खे जॾहिं हुन जे क़ौम वारनि इहो अर्ज़ कयो त ईसा दुआ जा हथ रखी क़ुरान शरीफ़ में सूरतुल माईदा आयत नंबर 114 अलाह ताला बयान फरमायो काल ईसा मरियम ईसा पुट मरियम जे अलाह खे अर्ज़ कयो رب کا دعا گھری اللہم ربنا انزل علینا مائدت من السماء اے اللہ اے سجا پالنہار اے سجا پروردگار آسمان کھا جنت کھا اساں تے تام نازل کر دسترخان خون چو تام جو نازل کر जे तूं असांखे धरती ते जन्नत जो ताम खाराईंदे त कून लना ईद आहे इहो ॾींहुं असांजे लाइ ईद थींदी छा थींदो छाजे करे ताम खाईंदासीं जन्नत जो असांजे लाइ छा थींदो ॻाल्हायो वरी चओ ईद थींदो असांजी न थींदी पर जेके असांजा आहिनि न असांजे अॻियनि जी बि ईद ईदन ले अबल न आख़िर न असांजे पोयनि जी बि ईद मानी त बि असां खाईंदासीं पर जेके असांजा अॻियां गुज़रिया उन्हनि जी बि ईद जेके असांजा पोइ थींदा उन्हनि जी बि अलाह जे नबी जी दुआ क़बूल थी मलाइक
جنت جو تام کھنی آیا عیسیٰ نے کھاتو ہانے انہوں نے تعید ملائی جرمانی کھا دی پر انہوں کا پویا اجو تعید وعید ملائی دا تھا چر جو جنت جو تام انہوں نے بھی سبحان اللہ سبحان اللہ پٹ ہوا قوم بننڈی انہوں نے نعمت بننڈی انہوں نے عید بننڈی پر ہی امت بننڈی انہوں نے نعمت بننڈی انہوں نے عید بننڈی انہوں نے کہ میری جنت دی مانی انہوں نے ملائی عید اساں کے ملو جنت جو مالک محمد کریم سبحان اللہ انہوں نے مانی جے ملن تے عید میں یہ ملائی پر ہی چیوں عیدن لے اولنا و آخرنا عید ہے ہوں گے اساں جی نہ پر اساں جے اگے نہ جی پر اساں جے پوئن جی پر لفظ سمجھن جائیں عیدن لے اولنا عید تھی انہوں جی جے کے اساں جائے جکے اساں جا ہیں اساں جا کیا اساں جا پھیل جکے اساں جا نہ ہیں وہ عید نہ ملائی دا پٹے سمجھو حضرت مولانا عبدالوحید قریشی صاحب انہیں کے پٹ جمے سائیں جا جماعتی خوش تھی دا سائیں دا پاڑے وارا خوش تھی دا مٹر مائٹ خوش تھی دا جکے نسبت محبت وارا جکے سائیں جا ہوں دا جکے سائیں جا آئے نہیں بلا سائیں جا مخالب ہے سائیں جا طلاق دا مخالب کون ہوں دا مخالب ہوں جے مولانا عبدالوحید جے گھر میں خوشی جے مخالف خوشی ملائیں دو دشمن خوشی ملائیں دو ویری خوشی ملائیں دو خوشی وہ ملائیں دو جے کو پہنچو ہوں دو نا اگر کی ساتھو چوے عیدن لے اولنا عید تھی دی اصان جے اگر دی عید تھی دی اصان جے پٹھن دی جے کہ اصان جانا ہے وہ عید بنو ملائیں دو ہر مدینے والو سائیں ودیق یا جنت جی مانی ودیق کلا گلا سیدا چھڑے دے آ تو ہشار ہوندا ہے دا دعا رب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جواب دیو جے کدے ہنن کے جنت جی مانی ملی ائی مدینے والے سائیں فرمایو اوتی تو بمفاتیح السماوات والارض آسمان جو کنجو زمین جو کنجو بہشت جو کنجو رب مجھے ہتھ میں ملی جڑے قیامت جو پیارو تھیندو امام ترمذی روایت آندی آ جڑے محشر جو میدان تھیندو سائیں فرمائن تھا الکرامت والمفاتیح یوم اذن بیدی اللہ تعالی جنت جو کنجو مجھے ہتھ دے رکھن محبوب ہی جنت اے جنت جو کنجو تجھے حوالے عزت سب تجھے حوالے ہاں سائیں فرمائن تھا جنت جو مالک رب مکھے بڑھائی دو جے کے بڑھائی تے کے بڑھائی بے ہنن کے جنت جی مانی ملی ہکڑے ویلے جی اساں کے جنت جو مالک جنت جو کنچن کھیڑ بارے محمد مصطفیٰ اساں کے ملے وہ خوشی تھی یا نہ تھی عید تھی یا نہ تھی انہوں مانی تے عید ملائی قرآن لکھے ہوا تو مانی وارن عید ملائی بلا اساں کے تے محمد مٹھو ملیو عید تھی یا نہ تھی خوشی تھی یا نہ تھی پر عیدن لے اولنا عید انہوں کی تھی عید کے مدینے والے جا ہوں دا مصطفیٰ جا غلام ہوں دا حبدار ہوں دا
محبت دار ہوں دا تعلق دار ہوں دا عید اوہے ملائیں دا پٹ رم ہی ربی الاول جو مہینو پرکھا جو مہینو آ کیڑا مصطفیٰ جاہل کیڑا مصطفیٰ جاہل گل سمجھو سبحان اللہ مجا دوستو حضرت سید محمد بن علوی مکے جو عالم تھی گزریو محدث حجاز سے رہا انہیں کہا کہ مانو پوچھو سید تمہاں جو دا عید میلاد نبی عید جو دا جو عید دا قرآن میں لکھ رہی ہے انہیں کہا کہ حضور جب جاؤ عید تھی لئی آجلا حضرت سید محمد بن علوی فرمائے اساں دی مجبوری آ جو مسلمانن وٹ خوشی دے لا وڈے میں وڈو لفظ عید جو سبحان اللہ خوشی دے موقعے تے وڈو لفظ اساں وٹ کیڑو آ عید پر جے کرے اساں وٹ عید کھا وڈو بیو کو خوشی جو لفظ ہوجے ہن اساں عید نہ چوا سا او لفظ لگائیوا تو تے عید دی خوشی اجا ننھی آ محمد دے اچن دی خوشی اجا سبحان اللہ سبحان اللہ وری جے کہ چوندا دی تو ہی پہ ہن نا انہن کے شریعت دی خبر کو پونے گا تے شریعت میں ہی تو گڑیو سنن ابن ماجہ میں حدیثا مدینے والے صحابی فرمایو یوم الجمعۃ عید لنا سبحان جمعے جو دی اساں دے لا عید جو لہاڑو آ جمعے جو دی اساں دے لا یوم الجمعۃ عید لنا جمعے جو ریاڑو اساں دے لائے عید جو ریاڑو چار جمعہ محرم میں چار جمعہ سفر میں چار جمعہ ربیع الاول میں یہ چاریں چاریں بدو چار بارو اٹھے تاریخ لیے تھیا کہ مہینے میں وری پنج جمعہ بچی ویندا ہیں کہ سال میں 51 جمعہ کہ سال میں 52 جمعہ تھیندا ہیں ارے 52 عیدوں تے یہ تھی ویو جے کوچے تو عیدوں پہنے انہیں کے بدھائیو شریعت پڑھے دی نہ ہے شریعت تو دے اچھ دی نہ ہے شریعت محمد امیر جی آ شریعت مدینے والے سائی تھی آ مدینے والو اساں کے 52 عیدوں ہکڑیوں پر عیدوں بیوں 54 عیدوں مدینے والو لئی تو کیڑے پاڑ دی موری ائی جو سنوی تو دو گٹائی پڑے سمجھو یا نہ سمجھو ہکڑو یہودی حضرت عمر فاروق وٹایو چے عمر تواں دے قران میں ہکڑی آیت تے اسا یہودن کے وا آیت ملے ہا ان آیت دے نزول والے دیہ کے عید کرے ملائیوں آ عید کرے ملائیوں آ عید کرے جان حضرت عمر سے فرمایا سے کیڑو کیڑی آیت آ جے جو نزول تھن وارو ڈھاڑو تو عید کرے تو سمجھی جے قران میں آ الیوم اکملت لکم دینکم رب فرما مسلمانو اج تواں جو دین مکمل کرے چھڈے اج تواں تے پجو نعمتوں مکمل کرے چھڈے میں اسلام تواں جو دین بنائے میں یا آیت جے میں خوش خبری دین دے تکمیل تھی نعمتوں دے تکمیم جی خوش خبری ملل یا آیت جے یہودی ملے ہاں اساں عید کرے ملائیوں ہاں حضرت عمر اٹھے پیو سبحان اللہ فرمائیں او یہودی تو ان دے آیت بارے رسول والے پیارے کے عید تو نہیں تو چوی مکھے
آیت جے لتی ہوئی نائی سلہ چڑو ریارو عید حج دے اتائی جو ریارو او ریارو چھومے جو بھی ہوئی حج جو ریارو اساں دے لا نائی سلہ عید اساں دے لا جمعو عید اے یہودی تو ہکڑی دگی گال جو کری اساں دے لا تے اونے بھی اتر کری تو سبحان اللہ انہیں آیت جے نازل تھین کے یہودی عید لکھو قرار دے عمر انہیں کی تصدیق پیو کرے چوجا پر ہنن جو مانی کھاتی انہن کیڑا نفل وجے پڑیا ہویا قرآن تو فرمائے عید اولنا و آخرنا یا مانی واری بیارو عید جو بیارو اساں جے اگن کی عید اساں جے پٹھن دی عید مجھا دوستو پہنچے کلے خوشی دی لفظ تے عید جو اطلاق تھی سکے تو خوشی دے موقع تے عید جو لفظ گلائے سکے تو تا اساں جے لا سب کان دی خوشی محمد مصطفیٰ دے ولادت سبحان اللہ مدینے والو سائیں ملیو قربدار کریم ملیو لجپال نبی ملیو یو دیارو اسانے لا سب کا بڑی خوشی جو دیارو اے سب کا بڑی عید جو دیارو اے قرآن سے فرمائے قل بفضل اللہ وبرحمتی فبذالک فلیفرحوا ابھی بچے نے جے اللہ جو فضل ملے وا اللہ دی نعمت ملے وا رب دی رحمت ملے وا تے انہیں تے خوشی ملائیندا کرو بفضل اللہ وبرحمتی اللہ دا فضل ملے اللہ دی رحمت ملے فبذالک فلیفرحوا فضل تے ملن تے نعمت دے ملن تے چھا کرو چھا کرو خوشی ملائیو انہیں خوشی میں جے تواں خرچ تھا کرو ہو خیر مما یجمعون جے کے گڈ کرے رکھن تھا جمع کرے رکھن تھا انہاں دے بتایو تواں بری پھینکن پھینک بیلنس ٹھایو تواں مال جمع کرے تجوڑ میں رکھو اساں تے محمد مصطفیٰ دے اچھن دے خوشی میں خرچ کندا سی خرچ نوارا تجا خرچ سجایا سارا ہن نیم جاہی نارا یا رسول اللہ سبھی جو یا رسول اللہ میلاد عمل و ایمانی یعنی ورن کی نشانی میلاد عمل و ایمانی یعنی ورن کی نشانی آئے عاشق لے آسانی پر دشمن جے لے کانی جو پارا ہڑو نیم چاہی نارا یا رسول اللہ اڑی چو یا رسول اللہ میلاد جو ماہ بھرے تو سنن جو سینوں ٹھرے تو
ٹھریو آیا نہ ٹھریو سینو ٹھریو آیا نہ ٹھریو کہ جو سینو ٹھریو میلاد جو ماہ مرے تو سنن جو سینو ٹھرے تو ہر عاشق ایت کرے تو ابلیس کرے تو مرے تو متنی سونے میلاد انی لے ساتھ تے ملے برکت رحمت جنت نہ دلیل پوچھن دل وارا نہ دلیل پوچھن دل وارا ہنو نیم جائی نارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ سبھی جو یا رسول اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ مجھا دوستو مانو پوچھن تھا بلا میلاد اول کہ ملایو کہ جی سنتا کہ شروعات کئی دادو ورا دل کھول تے بدھایا ہے میلاد دی شروعات سائیں مولانا عبدالوحید نکیا میلاد دی شروعات ہے سید خورشید عمر شاہ نکیا میلاد دی شروعات ہے کرم اللہ فقیر نکیا میلاد دی شروعات کرن والو اللہ سبحان اللہ تو اسا میلاد ملائیں دا سی اسا پانا یوں آج زائیوں اسا جا وسائل محدود اسا وٹے طاقت محدود ملا چوک والا وی ایکڑی گٹی سے کر لیا پنی پوچار سے بہڑی گٹبا نوجوان اگر کے دامارو کیو کو داو چونی دو کو ڈیکوریشن کندو کو اسٹیج ٹھائیں دو ادا چوکر جی ہکڑو ملا چوک اسی گانی دا مولانا عبدالوحید اب زور لاتا ہے سجی تاتو میں سی گانیو پر سائیں جا عاشق غربتا تو سنگاری دا پر اللہ خالقہ رب مالکہ اللہ سپر پاورا اساں جو طاقت محدود وسائل محدود پیمانہ محدود اللہ دی طاقت چولا محدود اللہ سائیں کی مصطفیٰ دے اچن جو میلاد رب کی ملایو سبحان اللہ دھیان آئے سبحان اللہ مجھا دوستو رب العالمین مصطفیٰ دے ولادت ان پوری کائنات کے سنگاریو وہی سجایو بس میں کائنات کے رب سنگاریو آسمانوں تے زمینوں تے جشن جو سما پیدا تھیو اللہ اللہ ولادت محمدی دے وقت میں آسمان جا ستارہ زمین تے لہی آیا جیت محبتوں بجلیوں باروں میں اما آمنہ تھی فرمائے مجھے سارو گھر رنگ برنگ کی بتیوں سا چھت مگ روشن تھی سردار کی آمد لجپال کی آمد تہا کی آمد یاسین کی آمد مولا کی آمد مصطفیٰ کی ولادت کے وقفے میں اوپر کھاؤں نہ تئیں اتر کھا نکڑ تئیں پوری زمین کے رب
سنگاريو كي سنگاريو جيڪي سُڪل وڻ هيا اهي ساوا ڪئي ٿوڙا ۽ گوڙا وڻ چوچ ساوا ٿي ويا جن وڻ ۾ ڪڏهن ميوو نه ڏنو هيو سي وڻ اڻ مدائي ٿا ميوا جھلي بيٺا انب ڏسو ته خالی بيٺا آهن وڻ پر جي هينئر نه انب ٻور جھلن انبڙيون جھلن وري ٽرپ کي جا انب دادو وارا حيرت ۾ ڏسندا يار موسم به ڪونهي هي انب ڪيئن ڀرجي ويو آهي وڻ سڄو حيرت لڳندي يا نه لڳندي اچب ٿيندو يا نه ٿيندو روئي زمين تي جيترا به وڻ هيا پر انہوں نے بڑھن کے سائے کرو میں تار بڑھائیو ہر بڑھ میں ون ماں ٹنڈڑ جی پیو تھر جی پیو سبحان اللہ ویران پٹ آباد تھی آسمان جا رب دروازہ کھولے چھلیا جن جا دروازہ کھولے چھلیا کتھوری دی خوشبو جا در کھولے چھلیا زمین خوشبودار تھی وئی آسمان خوشبودار تھی ویو جنت میں تھے کا کوثر دی نہرا انہیں کوثر دے کنارن تھے ستر ہزار بنا رب انہیں رات خلقیا مصطفیٰ دے ولادت واری رات ستر ہزار بنا پیدا کئی جکے بنا خوشبو سا پوری جنت خوشبو دا سبحان اللہ ہی اتمام پوچھے اللہ دے طرفا مجھا دوستو ملائک جھنڈا کھڑی آیا ہکڑو جھنڈو دور سے نا جتل تے لگایوں پیو جھنڈو بیت اللہ جے چھت تے لگایوں پیو جھنڈو مسجد اقصا تے لگایوں چوتھو جھنڈو مصطفیٰ دے ولادت والے گھر تے لگایوں ملائکہ آسمان تا جلوس کی صورت میں لتا حورو جنت جو پورا مکے جو شہر روشن سان پر جیویو اما آمنا جی فرمائے تما گھر میں اکیلی ہوئیس انیا جو نسا تم جو گھر سونیو سونیو اور تم سان پر جیویو پوچ تجھے گھر جی چھت کھلی چھت کھلی تخت ہے ٹھلچو انہیں تخت تے با عورتوں میں ٹھلویوں جی پنو ہمتے مناف جو عورتوں پکیوں گداور حسین عورتوں دیوں میں یہ گداور سونیوں عورتوں تخت تے میں ٹھلویوں تخت اچھے مجھے ہجرے میں لتو جے ہجرے میں مدینے وارے دی ولادت تھی اما فرمائی دی وہ پچھو مانے اے حسن جو بے کر اے حسن حسین چہرن واریوں بدھائیو امین کے رائیو کیا مجھے گھر میں اچانک لتیوں آئیو چوڑ لگیوں بی بی اسا ہکڑی بی بی مریم عیسیٰ دی اممہ مریم بی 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 آسیا ہے یہ اسی جنت میں مصطفیٰ جو کواریوں تھی کیوں سی اجو پہلے گھوٹ محمد جو دیدار کرنا اما تو اکیلی ہوئی ہے اسا بھی کہ دلداری دیر جلائے جنت مار پر موکلیو اما تھی پوچھے بلا ہی ہے تیوں حسین عورتوں ہی کے رہنے چھوڑ لگیوں تا اما آمنا ہی جکے عورتوں آئینے سے جنت جو بھوروں آئینے مصطفیٰ دے آجیاں استقبال سبحان اللہ مجھا دوستو ہزارے فرشتہ آیا جنت جا پکھی دھرتی تے لتا رب روئی
زمین تے آسمان تے اعلان کیا تو مجھو یار تو اچھے مجھو دلدار تو اچھے خدا جو قسم آپ سیرت یا ہڑی کتاب کھولے ڈسو جنگل جے جانورن چیتا شیاں لومبڑا ہاتھی جنگل جا درندہ پکھی پرندہ ہک ویکھے مبارک پیارن تے محمد مصطفیٰ آیو پکھی او بھر جا او بھر دے او لے جا او بھر دے او بڑو ڈامی گراٹیوں پائے چومبوں ملائے ہک ویکھے پیا تور مبارک مبارک محمد مصطفیٰ جنگل جا جانور ہک بے کے بشارت پھیرن سمندرن جو مچھوں آپی جانور پانی واری مخلوق ہک بے کے مبارک پھیرے سنن جو سردار محمد تاجدار صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بدائیں روایت بدائیں دل حاضرہ کتاب جو نالو سیرت الحلبیہ جلد پہریوں صفحہ نمبر 72 روایت جو آڑے وکان تلک سنت اللتی حمل فی آپ رسول آئے صلی اللہ علیہ وسلم یقال لہا سنت الفتح والابتحاج جے سال محمد مصطفیٰ دی ولادت پیتے ان سال جو نالو کشادگی وارو سال خوشی وارو سال اربن سرزمین حجاز وارن ان سال جو نالو رکھو خوشی وارو سال تو اساندر میں بھائی ربیع الاول دا ملائیوں نا یا ود میں ود گھڑی ربیع الاول دا مہینوں دا ملائیوں نا اللہ تعالیٰ پورا سال خوش دے سبحان اللہ مجھا دوست ابراہیم میں قریشن کانت قبل ذالک فی جتو بن ودیق عظیم ان سال کاغ میں قریش بڑی سختی میں ہویا قریش تنگ دستی میں ہویا روزی میں تنگی ہوئی نیہ نہ اٹھا ہویا ڈکر ہویا مارو مالی طرح پریشان ہویا دنیا کی تاریخ میں یاد رکھو ویندو کرونا کی بلا آئی ہوئی کرونا کی وبا آئی ہوئی داتو جا ہٹ بند بازارو بند اسکول بند کاروبار بند تھیا اوہ یہ تو کیا سال گزریا نا وری اے سال بول وارو سال تے روایت دا لفظ ہے نے حضور دے میلاد کا اگنے ورا 3-4 سال واقعی کو عرب دا مانو تنگی میں ہویا پریشانی میں ہویا میہ نہ اٹھا ہویا رزق میں کھوٹ پنجی ہوئی پر جن مدینے وارو سائیں آیو ولادت وارو سال اچھے جو رب مہر جا میہ وسایا ویران پتا آباد کیا مال ساجا تھیا کھجورن جا باغ
میں ونما پھر جینا ارے پھدی پتھریلی سرزمین سب سب سے شاداب بردی وئی خوشوئی خوشو تھی میوں غم لہی ویا اکھ لہی ویا ارے پھدیا چون تھی سال اسا دینا خوشنوارو سال چھو ہے عام سال نہ ہے محمد مصطفیٰ دے ولادت وارو سال رحمت عالم نور مجسم آقا خوشیوں ملایو رحمت عالم نور مجسم آقا سبحان اللہ مجھا دوستو و آتا عمر رغت کوئی اچانت نفیت کسنا انہیں سال ہر پاس دو رب کشا جی جا پر رکھو لے چیا سبحان اللہ دکاندار جنان روزی کو ہکڑو ہدر رات دکان نوکری والے جا ہکڑا ہدر رات پگھار پر انہیں سال جے کے ذریعہ آمدن جا ہویا انہیں کا علاوہ پر پر بیڑا دانا چھڑا رم رجا تر کھولے چھڑیا اللہ اللہ ولا خوف الا عادتنا امن دنو جکے غم میں ہویا رکھوں کو خوشی دنی جکے پریشان ہویا رکھوں نے جو پریشان ہو لائے چلے سبحان اللہ سبحان اللہ وقت قد ادمینا دل کا سنت لنسا دنیا ایہ منت پورم کرامت لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم پورو سال مصطفیٰ جے ولادت جو پورو سال رب آڈر ڈنو ہن سال چھ کی تو عورتوں باہر کڑی جو سبنی ہے پٹ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہن اڑو ملاد تم کر سکنے سچے دادو والا گد جی دعاؤں گھرنے مولا ہن کے پٹ دے جی مرضی آ کہ ہکڑے کے تو پٹر اسا پنج مرضی سان نہ تھا نہیں سکوں پر اللہ قادر قدیر پوری روئی زمین تے جت نو بسند تا ہو جے کے بار تن کا اجل تھی نو یو عمر چڑی وئی پر سکھ ہوئے نو بار تے ان سب نی گرب پٹر سبحان اللہ جڑے کے روئی نیاں تھی نو رب بنورن کے پٹر دو گیا جن جو جھولیوں خالی ہوں رب انہوں نے جھولیوں سائیوں کئی چھوڑی سو بو ایک میلاد والی رات نا رگے ربیع الاول جو مہینوں نا دل کا سنا پورو سال
جو میلا چاکے جو لائیو تو ہاں در میں ہی ہے ہکڑی پھٹی سنگاری ہے نا جو پسند یہ دھرتی سنگاری سبحان اللہ رب سبنی کے پٹھانا اولاد اللہ رب سبنی دا کتھلا ہے چلے پوری روی زمین ہے ہنے ہیڈو جلسو آہے دی کھل پویٹیا ہر کے یہ سور پنجا اچوڑی سور دواری وائے کئیوں سور پچار کن تھوڑا کن گھڑا کنے سور کردار آئے گا ہر مانو کے پنجا پنجا سور ہے پر مصطفیٰ جی ولادت وارے سال پورو سال رب فرمائے کن کھر لکھے رونا چلی سب انجا سورہ رائی چہرہ رکھا چہرہ مرکا ہی چاہی کھلا ہی چاہی خوشی ہو جی پیڑو میرا دیو کھر ملائی دو خدا یوں ایڑو میرا دیو کھر سور تان کرے سکو دا ہی ہوئی دمیلا دا یا سنت الہی آئے اللہ جی سنت اساں پنجے رب جی سنت سمجھی مصطفیٰ جی اچھڑی خوشی ملائی جے کو ملائے تو بھلی ملائے بلا جے کو نچھو ملائے انجی پان جانے سکھ میں پوے اسا انہیں کے سوری کون چلنا دی در ملاد ملائے پر جے کے ملائے مزا انہیں کے در روکے نا او جی در ہم تو ڈوبتے ہیں تمہیں بھی لے ڈوبیں گے سکھ پان در بڑھو آ سندھی میں پاک بڑی جان کھٹر اپن جو دا ہارے پر روڑے پانے جو آرے پان خوشی میں ملائی دو میں لکھے روکی دو ابا کتھے بھی کھیلا کتھے بھی لاد بھی کھیلا کہے ملائی ہوا چھتے قرآن مہدی ملائی مدینہ والی ساری جو ملا کنا مدینہ والے پان ملا مصطفیٰ پان ملا دو ملائی کیا مجھے سوڑے حبیب مدینہ والے سائیں جی عمر ٹرے ہٹ سال ہوئی سو حضور جناب عبد المطلب حضور جو عقیقو کرے چھڑو شریعت جو قانون جنے عقیقو ہکڑو بیرو تھی وجہ دو بیرو نک ہوا جنے عقیقو بیرو صحیح تھے حضور جن چاہ جو ٹھاکی کو گنے سائیں جن فرمائے ہو تو مجھے ولادت تھی آ پنجے ولادت تھے خوشی میں جانور ذبح کرے انہیں جو گوشت صحابہ کے کھا رہے ہوں پنجی ولادت کی خوشی مدینہ میں پاؤں سومر جو نہیں جو سائیں جب روزو رکھے سومر دے بڑی مدینہ والے سائیں روزو رکھے کہ مانو پیچھو یا رسول اللہ سومر دے روزو رکھے دو حبیب نے فرمایا یوم فیہ ولدت ہی تیاڑو آج رنگ دی ولادت تھی دلائیو چاہتی نہیں ولادت جو تیاڑو ملہیاں چھو روزے جے ذریعے روزو عبادتا حضور جن روزو رکھے پنجے ولادت تیاڑو ملائیو خیرات عبادتا جیکنے روزو رکھے میلاد ملائیو دب جائزا خیرات کرے میلاد ملائیو دب جائزا کل سمجھ پہ آئی ہے نا سبحان اللہ جو صلی اللہ علیہ وسلم سبل الہدا والرشاد میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت تھا لما با صلی اللہ تعالیٰ رسولہ
الله عليه وسلم أصبح كل سنة منكسا جهرات مدينة ورسائن دي ولادت تي تسجي دنیا میں دیکھے بطا ویا سے انتے مخری پیا روی زمین میں دیکھی بطا خانہ ویا نا بطا کندھ بھر کری پیا انتے مخری پیا تعدد شیاطین ابلیس شیطان کے وڈے کے وڈ ویا وڈو کوئی ابلیس انہیں وٹ ویا شیطان گاندھی پنج کانڈے وٹ ویا ڈاڈا جو چھا کیو اسا مارا پتا ہڑے وڈے مگر سبحان اللہ ابلیس تھا شیطان پوچھن لگا ہی چھا ماجرا ہے ہی پت چھو کی پیار میں ابلیس چھو خبر نہ اج مکے میں محمد مصطفیٰ پیدا جو مصطفیٰ دی ولادت تھی مدینے ور میر آیا پتر ہے پت میں قبر کری پیارا پر ابلیس پٹڑ لگو رنگ کرن لگو دارو کرن لگو جو جھگو چھڑ مجھو مجھو پھنگو ڈھے اج محمد مصطفیٰ جاؤ مدینہ والے دی ولادت تھی ماما ان کے گناہ کرائی دس کیونکہ چوری کیونکہ زوری کیونکہ زنا کیونکہ شراب کیونکہ بے حیائی کیونکہ گنگائی دا کم کرائی دس محمد مصطفیٰ تکڑ دو دعا برباد محمد ابلیس رڑ کرے پٹے پیو رڑے پیو داہوں پیو کرے اے تاں کے روایت توں بدائم سجی دنیا میں خوشی ہوئی ون پن پتا انسان چند ملائک ہڑائی خوشی میں پر ابلیس پٹکے میں کچھ سمجھ میں آئے تھا دعا رب ہڑے ربی اللہ ولی نوانا وہی بسی جو ابلیس اینڈ برادرز ابلیس جا سچی پٹکے میں یا خرچو کرنا سنی تون جو پیٹرول ٹھیک ہو سکے سمجھو دا نا محنت رہی ہوا سا میلاد ملائی ہوا سا تقریب اور ہن کے تھی یا ہنن جو بس نائے آئے بڑے جو کم ہی ہوا وہ ستی دیکھا بڑے جی پیل تھنے گار سمجھے میں آئے ہوا نسار تیری چہل پہل پر ہزار امید ربیع الاول نسار تیری چہل پہل ہزار امید ربیع سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی کو خوشیاں منا رہے سبھی تو خوشیاں منا رہے
ਛਾੜਦਾ ਪਿਆ ਚਵਨੇ ਤੋ ਖੇਬ ਦਾ ਵੱਡੋ ਪਾਵਰਾ ਤੋ ਖੇਬ ਵੱਡੀ ਤਾਕਤ ਕੂਵਤ ਆ ਜਿੰਨਾ ਹੀ ਤਾਕਤ ਵਾਰੋ ਹੀ ਪੋ ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੀਰ ਜਾਓ ਆ ਨੰਡੜੋ ਮਾਰਾ ਤੂੰ ਵਣੀ ਪੰਜੋ ਕੁਖ ਮੁੰਡੇ ਖਾਤ ਨਾ ਅਣ ਮਤਲਬ ਜ਼ਮਾਨ ਤੋ ਚਵਾਂ ਜੀ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਚੇ ਅਸ ਇਬਲੀਸ ਬੁਰੇ ਇਰਾਦੇ ਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਣ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਸਾਂ ਇਬਲੀਸ ਹਲਿਓ ਮੱਕੇ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਣ ਦੇ ਲਾ ਇਬਲੀਸ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਵਾਰੇ ਹੁਜਰੇ ਪਾਕ ਦੇ ਹਲਿਓ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਓ ਜਿਬਰੀਲ ਦੁਸ਼ਮਨ ਬਣੇ ਤੋ ਮੁਝੇ ਮਹਿਬੂਬ ਲੈ ਓ ਜਿਬਰੀਲ ਤੋਖੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜੋ ਨੌਕਰ ਜੋ ਬਣਾਇਓ ਤੁਮੇ ਅੱਜ ਨੌਕਰੀ ਤੋਖੇ ਦੇਣੀ ਆ ਖਿਦਮਤ ਤੋਖੇ ਕਰਨੀ ਆ ਮੁਸਤਫਾ ਜੋ ਦਿਫਾਰ ਤੋਖੇ ਕਰੋ ਔਰ ਸਹਾਬੀਏ ਨਬੀ ਜੰਨਤੀ ਸਰਦਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਰਜਪਾਲ ਕੀ ਆਮਦ ਤਾਹਾ ਕੀ ਆਮਦ ਯਾਸੀਨ ਕੀ ਆਮਦ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹਦਾ ਦੋਸਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਣ ਤਕਲੀਫ ਰਸਾਇਣ ਇਹੋ ਕਮ ਸ਼ੈਤਾਨ ਜੋ ਆ ਐ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮਦਦ ਜਿਹੜਾ ਅਚਣ ਹਜ਼ੂਰ ਜੋ ਦਿਫਾ ਕਰਨਾ ਇਹੋ ਕਮ ਜਿਬਰੀਲ ਜੋ ਆ ਚੰਡ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਈ
عمر آمنا سانتی فرمائے تجری ملتن پر نبی جی آمد تھی تجپ مبارک چرن پیا مٹھڑو مٹھڑو دھیمو دھیمو آواز پوچے رب حبلی امتی رب حبلی امتی اے مجھا پالن ہار مجھے امت مکے بخشے لے مجھے امت مکے بخشے لے مجھے امت مکے بخشے لے مجھے امت بخشے لے خدا جو قسم سوال کو نبی دھرتی تے آیا پر کہ نبی پجی امت دے لا یہ دعا نہ کھڑی جے تو جے مجھے نبی دعا سبحان اللہ حضرت عیسیٰ جن مجھا مولا جے عذاب کنے تے تو جا مانو تو جا بانا ہے تو جا پیدا کھلے جے بخشی دے تے بخشن ہار آئی تو جان تو جا مانو جان موسی علیہ السلام جو مالک تو جان تو جا بانا جان حضرت ابراہیم جو مولا تو جان تو دی خلق جانے پر مدینے والے سائیں عرض کے او مولا بانا تو جاہر امتی مجھا اے مجھا مولا سالے تو جا بدکار مجھا نیکو کار تو جے حوالے بدکار گنگار محمد جے حوالے سبحان اللہ مجھا دوستو مدینے والے سائیں پنجے امت جے لائے اللہ جے درتے ولادت والے وقت میں یہ لفظ چے وری حضرت قسم بن عباس کا روایت تھا مدینے والے سے جو سوٹ رہا حضرت قسم بن عباس چے جو جنی مل سائن جن دنیا تھا پردو فرمایو جنی مل جسد پاک مزار انور میں پھلا چھو سین تا آخری مانو مزار میں ماؤس جنی مل ان وقت میں سائن جن جو جسد پاک مزار انور میں لاتھو میں دل چیو کہ چہرے کا کپڑو ہٹائے آخری دیدار کیا کہ دو جن مل کپڑو رخ زیبا تھا کپڑو ہٹائیم فائدہ ہوا یتحرک شفتی او دی مل جو رسان پھر مجھے مصطفیٰ جا چپ مبارک چرن مزار انور میں چپ مبارک چرن فدنوت اذنی اندہا مجھے جو کنوے چھکیو تمام بدھا ہیر مدینے والا سائیں چھتا پیا چھوڑ فتنو تو اذنین دا فسمیت وہو یقول رب حبلی امتی کو آواز ہوئیو دھیمو آواز ہوئیو کن لگائے میں چپ مبارک چرن پیا آواز پہنچے مولا مجھے امت بخشے دے یہ ڈیڑھ گھنٹے دا مدینے میں موٹی ہوا یہ جگہ بوٹ ہوئی برسات ہوئی ماں مدینے میں ہوئی ہکڑے بلی سا ملاقات تھی پر ڈب روئی پوئے مو پوچھو ماس بھلا رانے تھرو چھو تھو روئی جی اج جنے حضور جی کچہری میں نس پوتر مارو جی جنے سرکار جی کچہری میں نس مدینے والے سائی کے لکھو حضور جی ذات کے غمزدہ لٹھم مو پچھو تو یا رسول اللہ اما چھو غمزدہ آیو فرمائیو خبر نہ تھی مجھے سندھ کے حال مجھے پاکستان وارا مجھے غلام تکلیف میں اللہ دے گا تو مجھے پرگرا مجھے مولا مجھے امت دی پارت اچھے مجھے امت دی پارت اچھے
یا رسول اللہ یتیم نے یار تو، یا حبیب اللہ اڑن آدھار تو، یا رسول اللہ سردار یا رسول اللہ یتیم یار تو، تو
جن سے بشریت ماں محمد رسول توانے موکلیوا عزیز نالے ماں نے تم توانی تکلیف مجھے نبی کے دکھی لگنی آ توانو غم صحیح نسگنو آ حریص علیکم توانو حرص رکھوارو آ بھلائی جی انتہا چاہنا بارو آ توانجا دکھن نائن غم مٹائن جو حرص رکھنا بارو آ بل مومنین روف رحیم مومن دی متا وڈی شفقت وارو وڈی آج وارو کو رسول کو دے آئیو لیکن چاکو تحقیق تمام دو رسول آئیو آ جکو توان دے شفیق کریم رحیم آج وارو پڑ جی آئیو سرکار کی آمد رجبال کی آمد میرا لا وزیشان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا ارے کج کلا ہو ارے بادشاہ ہو نگاہیں جھکا حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے سر کی اچن دی خوشی منائے بے شک اے مصطفی دے در دی غلامی نے کبھی فرما برداری وہ کبھی جے گاٹ میں تیری راضی تھے وا وا ٹوٹ بھی جے گال میں مدینے ور ناراض تھے وہ رستو ہی چھنے ہو غلام دینے کے سلوان فرما بردار دیو آن جے کو پنج یار جو حکم ملے تا عمل کرے دے کارے کو تمہار گے نا نالے جا عاشق تھیندو یا سچا عاشق کڑا کڑا سچا عاشق سچا عاشق تھیندو مصطفیٰ جو فرمانا نماز پڑھو پڑھندو نماز لیکن مصطفیٰ جا عاشق رہے ہو یا تو مجھے گھنی جو انشاءاللہ پنجو کے نماز پڑھ بھی اللہ جو ذکر کے وہ حلال کھاؤ نیک بڑھ جو صالح بڑھ جو سونے نبی سچی غلامی کرو فرما برداری کرو خدا جو قسم مصطفیٰ جے فرما بردارن جا ہتے ہوتے بیڑا پا میلاد ملائیو میلاد وارے جی غلامی میں پور بھئی گانیو قبول ہے بھئی پاری جے یہ میلاد جو جلوس یاد دوا جی گرجی ننڈا وڈا مجھے دل پر نبی دی خوشی ملائیندا سی قبولا وری شام جو میلاد جو جلوس تھیندو وری شام جو میلاد چوک تے محفل تھیندی اے سنن جا سروان عاشقن جا اگوان مصطفیٰ جو شان بیان کرو انہیں محفل میں بھی شریک تھی دا کیڑا کیڑا شریک تھی دا ہاں ماشاءاللہ توان جی قیادت شیر دادو حضرت علامہ مولانا عبدالوحید قریشی اٹھا تیرے میلاد میں شریک تھے مصطفیٰ کریم جو خوشبو ملائے دیوں اے مدینے وارے سائیں جی فرما برداری میں پان ملائیں دے تجھے دنیا بھی آباد تجھے آخرت بھی آباد
قبول فرمائے رب شاہ اسا سبنی کے عمل دی توفیق نصیب فرمائے اما کریا ہن پروگرام جو آرگنائزر غلام سرور ملا مستری مظہر ملا اتاری قربان علی ملا شکیل ملا انجمن غلامان غوث العظم ملا چوک جا ہڑئی ممبر انہاں سبنی کے ماں مبارک چھو جن ہی سنو پروگرام سجایو آ ائیں ہکڑو پھیرو سورہ فاتحہ پڑھو حضرت قبلہ مفتی مختار احمد چانڈیو جی امن دنیا تا پردو فرمائے ویا انہیں کے رسالے سوال دیرا ہکڑو پھیرو سورہ فاتحہ پڑھو دعا گھرندا سی اللہ تعالی جل شان و شال اسا سبنی دی حاضری دے در تے قبول منظور فرمائی دو سورہ فاتحہ اللهم صل وسلم على نبينا وعلى اله وصحبه اجمعين تي مجا مولا ہے پاک کلام جو ثواب سبحان اللہ نشان مطابق عطا کر تی مجا مولا جو اجر ہے ثواب سونے سردار دربار میں پیش کروں تھا انہوں نے ہتھارا انہوں نے توسل سان مفتی مختار احمد سائن جی والدہ دی روح کی پیش کروں تھا کریم رب انہوں نے مغفرت فرما انہوں نے درجات بلند فرما جن انجمن غلامان غوث العظم جن ہی محفل سجائی آمن کے شاد آباد کتا ملا چوک دے نوجوانن کے دنیا آخرت جو خوشیوں ڈیکھار جا جک ان محفل میں حاضر تھیا سبنی جی حاضر تجھے درد قبول منظور فرما جا اے مجھا مولا قرض وارن جا قرض لا بیمارن کے شفا لے درد مندن جا درد دور کر سائلن جا سوال پورا کر مشکل زدن جو مشکلاتوں معاف کر مدینے والے میر دے صدقے ان پورے مجمع دی رحمت و برکتوں نازل فرما یا اللہ سونے سردار دے در دی سچی غلامی نصیب کر اہل سنت جو بول بالا کر اہل سنت دے جمیع علماء مشائخ شاد و آباد حضور دے امتی جے کی تنگی تکلیف میں ہم جو تنگی دور فرما سونے سردار دے صدقے ہن پورے مجمع کے مدینے والے جو دیدار سونے حبیب دے در دی حاضر نصیب کر ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اے مجھا مولا جن جا والدین بیمار ہیں ان کی شفا دے جے دعا